बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मिले कुछ इस तरह बाय समन वहीद। पॉल नंबर 9। ज़हरा और मोहम नीचे लाउंज में बैठी बर्थडे बॉय यानी एहसन के साथ पिक्स बना रही थी। एहसन ने भी अपने डैड की तरह फुल ब्लैक डिनर सूट पहना हुआ था और वो बहुत हैंडसम लग रहा था। माशाल्लाह माशाल्लाह खाला जानी, आज तो एहसन की बर्थडे कम और आप लोगों की वेडिंग एनिवर्सरी ज़्यादा लग रही है। ज़हरा ने सीढ़ियाँ उतरती आयशा को छेड़ने वाले अंदाज में कहा। नज़र न लगा देना मेरी बीवी को, पहले ही मेरी बीवी को किसी की नज़र लगी हुई है। वेयर इज़ मेड? फैसल ने ज़हरा को हल्का सा डांटने वाले अंदाज में कहा और मेड का पूछने के साथ साथ उसे आवाज़ देने लगा। उफ़ खालू जान, मैंने माशाल्लाह बोला है। और रही बात आयशा खाला को नज़र लगने की, तो पक्का आपकी ही लगी होगी, क्योंकि आप ही खाला को घूर घूर कर देखते हैं। ज़हरा आज बहुत खुश थी और फैसल ने उसकी इस बात पर उसे गौर से देखा और वो आज पुरानी बहस करने वाली ज़हरा लग रही थी। भला कभी शौहर की नज़र भी लगती है बीवी को? फैसल ने भी ज़हरा को फ़ौरन जवाब दिया। फैसल ने आयशा को लाउंज में मौजूद सोफ़े पर बिठाया। इतने में मुलाजमा भी आ गई। फैसल ने जेब से 1000 का नोट निकाल कर आयशा के सर से वार कर मुलाजमा को दिया, जिस पर आयशा थोड़ी छुपी थी। फैसल आप भी ना, क्या करते हैं? आयशा ने थोड़ी खफगी से कहा। भाई मैं नहीं चाहता कि मेरी बीवी को अब किसी और की नज़र लगे, इसलिए मैं नज़र उतार रहा हूँ। फैसल ने मुस्कुराते हुए आयशा की बात का जवाब दिया। डैड मेरी भी तो नज़र उतारे ना। आई एम ऑल्सो लुकिंग ब्यूटीफुल प्लस हैंडसम। एहसन ने थोड़ा खफा होते हुए कहा। ओहो, मैं तो भूल ही गया। इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है यार, तुम्हारी माँ ही मुझे कहीं और देखने नहीं देती। फैसल ने आयशा को छेड़ने वाले अंदाज में कहा और एहसन के सर से भी 1000 का नोट वार कर मेड को दिया। आयशा ने माहम और ज़हरा को देखा, जो बिल्कुल जुड़वा बहनें लग रही थीं, जिन्होंने गोल्डन कलर के ट्राउज़र जिसके पहुँचे के ऊपर मोटे मोटे पिस्ता कलर के बटन्स लगे हुए थे, घुटनों तक आती पिस्ता रंग की फ्रॉक जिसके ऊपर गोल्डन काम किया हुआ था, सूट के साथ पिस्ता नेट का दुपट्टा बाजू पर स्टाइल बनाकर लिए, सर पर खूबसूरत गोल्डन कलर का हिजाब लिए, आँखों के ऊपर दोनों ने लाइंस और मस्कारा यूज़ किया था, जिससे ज़हरा की आँखें और मोटी और माहम की आँखें मज़ीद लंबी लग रही थीं। लिपस्टिक की जगह दोनों ने ही पिंक कलर का लिप ग्लोज लगाया हुआ था। अपनी ड्रेस के साथ मैचिंग गोल्डन हाई हील्स पहने वो दोनों आज पहचानी नहीं जा रही थी। ज़हरा सर पर हिजाब नहीं लेती थी, जबकि माहम बाकायदगी से हिजाब लेती थी। माहम ने आज ज़बरदस्ती ज़हरा को भी अपने साथ हिजाब करवाया था, जिसमें ज़हरा बेइंतहा खूबसूरत लग रही थी और इन दोनों की हाइट अच्छी खासी थी, मगर फिर भी इन्होंने हर फंक्शन में हाई हील्स ज़रूर पहननी होती थी। बकौल अरसलान के इन्हें खंबा बनने का शौक़ था। माशाल्लाह माशाल्लाह, तुम दोनों तो आज बिल्कुल शहज़ादियाँ लग रही हो और ज़हरा तुम पर हिजाब बहुत सूट कर रहा है। अल्लाह नज़र बद से बचाए मेरी शहज़ादियों को। आयशा ने खुश दिली से ज़हरा और माहम की तारीफ़ की थी, जिस पर फैसल फ़ौरन ज़हरा को चिढ़ाने वाले अंदाज में बोला। बेगम आप पहले तो झूठ नहीं बोलती थी, अब क्या हो गया है? माहम की तारीफ़ तो समझ में आती है कि माहम आज वाकई ही बहुत खूबसूरत लग रही है, मगर ज़हरा अल्लाह झूठ न बुलवाए, अब मैं क्या कहूँ? खाला जानी देख लें आप। ज़हरा ने फ़ौरन आयशा को मुखातिब करते हुए इन्हें बाजू रखते हुए कहा, जबकि माहम और एहसन मुसलसल हंस रहे थे। आयशा बाहर सब मेहमान आ चुके हैं और तुम लोग इधर बैठे गप्पे लगा रहे हो। चलो लड़कियों तुम लोग भी बाहर, एहसन तुम्हारे भी सब दोस्त आ गए हैं, चलो बाहर। शाबाश। नौरीन बेगम जो कब से बाहर मेहमानों के पास थी, इन्हें हल्का सा डांटने वाले अंदाज में बाहर आने का कहने लगी। इनकी बात सुनते ही
फौरन सब लोग बाहर की तरफ निकल पड़े, जहाँ पर सब मेहमान इन्हीं का इंतज़ार कर रहे थे। हादी और हदीद दोनों ही एक सेहतमंद से बच्चे के साथ सेल्फीज बनाने में बिजी थे। इन्हें बच्चे बहुत पसंद थे। अब भी 1 साल का खूबसूरत सा मोटी मोटी गालों वाला अरहम, जो कि पार्टी में किसी गेस्ट का बच्चा था, और हादी तो इसे अपनी गोद से उतार ही नहीं रहा था, जिस पर हदीद इसे बार बार छेड़ रहा था, थोड़ी देर मुझे भी पकड़वा दे, वरना सब इसे तेरा ही बच्चा समझेंगे और कल को तुझे कोई रिश्ता भी नहीं देगा। तू तो मुझसे जेलस ही होता है, क्योंकि बच्चे मेरे साथ बहुत जल्द एडजस्ट हो जाते हैं और तेरे पास आते ही रोने लगते हैं। अब इसमें मेरा क्या कसूर? वो दोनों पूरी पार्टी से बेनियाज एक साइड वाली टेबल पर बैठे इस बच्चे से खेल रहे थे जैसे वो वाकई ही इनका हो। माहम और ज़हरा खूब इंजॉय कर रही थी। एहसन इन्हें अपने क्लास फेलोज से मिलवा रहा था। ज़हरा के सेल फ़ोन पर अरसलान की कॉल आ रही थी, जिसे सुनने के लिए ज़हरा अंदर चली गई, क्योंकि वो बाहर बहुत शोर था। एहसन अपने दोस्तों के साथ बातें करने में मगन था जब हानिया वहाँ पर आई। वंस अगेन हैप्पी बर्थडे माय डियर फ्रेंड, मे अल्लाह यू ऑलवेज स्टे विथ मी। रात 12 बजे से लेकर अब तक हानिया इसे 100 दफ़ा बर्थडे विश कर चुकी थी, कभी कॉल पर तो कभी मैसेजेस पर। थैंक यू हानिया, और कितना विश करोगी मुझसे? ज़्यादा तो तुम्हारी बर्थडे लग रही है। एहसन ने इसके हाथ से खूबसूरत गुलाबों का गुलदस्ता लेते हुए कहा, जो उसने विश करने के साथ साथ आगे बढ़ाया हुआ था। मेरे दिल से पूछो कि वो आज तुम्हारी बर्थडे पर कितना खुश है, और मेरा दिल चाहता है कि मैं तुम्हें इस दुनिया का सबसे कीमती तोहफ़ा दूँ। हानिया ने जज्बात से भरपूर आवाज़ में कहा। नवाजिश आपकी, कि हानिया मुस्तफ़ा ने एहसन फैसल को इस काबिल समझा। एहसन ने दिल फरेब मुस्कुराहट चेहरे पर लाते हुए कहा, अच्छा एहसन, ये बताओ मैं कैसी लग रही हूँ? हानिया ने पुरजोश होकर पूछा। उसके पूछने पर एहसन ने फुल ब्लैक ड्रेस में मलबूस हानिया को देखा, जिसने ब्लैक कलर की टॉल फ्रॉक पहनी हुई थी, जिस पर नफीस सा गोल्डन काम किया हुआ था। ब्लैक ट्राउज़र जो कि टखनों से ऊपर था, सफ़ेद पैर ब्लैक हील्स में मुकीद किए, आंखों पर लाइंस लगाए जिससे ग्रेग आंखें और दिलकश लग रही थीं, रेड लिपस्टिक लगाए, बालों का खूबसूरत हेयर स्टाइल बनाए, हानिया आज नज़र लग जाने की हद तक प्यारी लग रही थी, लेकिन मुकाबिल बिल्कुल जज्बात से आरी था। एक लापरवाह नज़र इस पर डालकर कहा, प्यारी लग रही हो। एहसन को नहीं पता था कि लड़कियों की इतनी मुख्तसर तारीफ़ नहीं करते भाई, वो गुस्सा कर जाती हैं, नाराज़ हो जाती हैं। उन्हें तो ऐसी तारीफ़ सुनना पसंद होता है जैसे नॉवेल्स में हीरो अपनी हीरोइन से करते हैं, लेकिन बेचारा नावाकिफ़ था इन सब से। क्या मतलब प्यारी लग रही हो? तुम्हें पता है मैं ख़ास आज तुम्हारी बर्थडे पर पार्लर से तैयार होकर आई हूँ, और तुम कह रहे हो कि मैं सिर्फ प्यारी लग रही हूँ? हानिया तो उसकी इस लापरवाह आदत से तंग ही आ गई थी, और अब उसके इतने से लफ्ज़ ने इसे खूब गुस्सा दिलवाया था, और उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हुआ था। और कैसे करूँ मैं तुम्हारी तारीफ़? मुझे तो ऐसे ही करनी आती है, और तुम पार्लर से क्यों तैयार होकर आई हो? कोई इम्प्रूवमेंट नहीं लग रही हो। फजूल में पैसे ज़ाय किए तुमने। एहसन को इसकी पार्लर वाली बात सुनकर बहुत हंसी आई थी, जिससे इसे और छिड़वाते हुए कहा, एहसन बच जाओ मेरे हाथ से, किसी दिन मैं तंग आकर तुम्हारा गला ही दबा दूंगी। हानिया अपनी बात कहते हुए वहाँ से पैर पटक कर चली गई, जबकि एहसन उसकी गुस्से से हुई लाल रंगत देखकर बहुत महफूज हुआ था। फिर उसके पीछे लपका था और उसे मुसलसल सॉरी कह रहा था, लेकिन मुकाबिल भी हानिया मुस्तफ़ा थी, इंतहाई ज़िद्दी और अड़ियल।
अमल वार्ड में 2 घंटे की ड्यूटी मुकम्मल करने के बाद काफ़ी थक गई थी। अमल ने वार्ड से बाहर जाने के लिए अभी दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखा ही था कि कोई बाहर से भागता हुआ अंदर की तरफ आया था। अमल के दरवाजे खोलने पर वो शख्स तकरीबन उससे टकराते हुए बचा था। अमल ने दांत पीसते हुए अपने सामने खड़े शख्स को देखा था, जिसने ब्लू जीन्स पर वाइट शर्ट पहने, शर्ट के ऊपर अपना वाइट डॉक्टर कोट पहने, बालों को जेल से सेट किए, सफ़ेद रंगत, लंबी खड़ी नाक, काली स्याह आंखें, जो कि अमल को देखकर मुस्कुरा रही थी। बिलाशुबा वो शख्स बहुत खूबसूरत शख्सियत का मालिक था। आपने बड़े कब होना है? अमल ने गुस्से से उसकी तरफ देखते हुए पूछा और उससे थोड़ा फासला रखते हुए दरवाजे से निकलकर राहदारी में चलने लगी। जब मैं पापा बनूंगा। वो भी उसके पीछे लपका था और उसके साथ साथ राहदारी में चलते हुए शरारती अंदाज में बोला, आपका कुछ नहीं हो सकता। ये हॉस्पिटल है, कोई खेल का मैदान नहीं जो आप यूं भागते फिर रहे हैं। अमल ने उसकी बात सुनकर सर झटका था और फिर उसे थोड़ी शर्म दिलाने वाले अंदाज में बोली, अच्छा थैंक यू मुझे बताने का कि ये हॉस्पिटल है। एक्चुअली मैं भूल जाता हूँ। वैसे अगर आप मेरा साथ दें तो मेरा कुछ हो सकता है। आप मानते ही नहीं हैं। उसने आखिरी वाली बात थोड़ी मायूसी से कहा। अमल ने उसकी बात का मफ़हूम समझते हुए दांत पीसे थे और उसकी तरफ देखते हुए गुस्से से बोली थी, डॉक्टर हमज़ा, मुझे इस तरह के मजाक बिल्कुल भी पसंद नहीं। ओके सॉरी। डॉक्टर हमज़ा ने उसकी तरफ देखते हुए एक लंबी सांस खारिज करते हुए कहा, वैसे आप हर वक्त मरीज़ों को लेक्चर देती रहती हैं कि अपना ख्याल रखा करें, ज़िंदगी अल्लाह की नेमत है, उन्हें हिम्मत करनी चाहिए, दवाइयाँ वक्त पर लिया करें, वगैरह वगैरह। आपको नहीं लगता दवाइयाँ काफ़ी होती हैं बेचारों का मूड ख़राब करने के लिए? आप कभी मेरे वार्ड में आकर देखिए कैसी रौनक लगी होती है। जी हाँ, लगा था कल मेरा चक्कर आपके वार्ड में, जो कि वार्ड कम और कोई डिस्को ज़्यादा लग रहा था। अमर ने उसके वार्ड में की गई डेकोरेशन, डिस्को लाइट्स और म्यूज़िक सिस्टम जो उसने हेड से छुपाकर वहाँ पर रखा हुआ था, उसको निशाना बनाया। आपने तो हॉस्टल को डिस्को बनाने की कसम खा रखी है। अमल ने दोनों बाजू सीने पर बांधते हुए उसे देखकर कहा, क्या करूं, जिंदा दिल हूं और अपने मरीज़ों को ठीक करने के लिए मैं पुराने तरीके नहीं आजमाता। डॉक्टर हमज़ा ने बालों में हाथ फेरते हुए एक अदा से कहा, और जिस दिन सर को आपका ये तरीका पता चल गया उस दिन आपका इस हॉस्पिटल में आखिरी दिन होगा। अमल ने इसे अंजाम से आगाह करना चाहा। सर तो मुझसे जेलस होते हैं, इसलिए मेरे हर मेथड को रिजेक्ट कर देते हैं। देख लेंगे सर को भी, मैं कौन सा डरता हूँ किसी से। डॉक्टर हमज़ा ने पहली बात इसे राजदारी से बताई, जबकि दूसरी सर झटकते हुए कही, गुड इवनिंग सर। अमल ने डॉक्टर हमज़ा के पीछे देखते हुए बुलंद आवाज़ से कहा, जिससे वो हड़बड़ा कर पलटा था और अमल का कहका फ़ज़ा में गूंजा था। पीछे तो कोई भी नहीं था। उसने पलट कर लापरवाही से हंसती हुई अमल को देखा था। क्या हुआ, डर गए? अमल ने हंसने के दौरान पूछा। आप बहुत प्यारा हंसती हैं, डॉक्टर हमज़ा ने सताइशी अंदाज में कहा। अमल की मुस्कुराहट एकदम सिमटी थी और वो कुछ भी कहे बगैर तेज़ तेज़ चलती राहदारी अबूर करके स्टाफ रूम की तरफ चली गई और वो वहीं ही खड़ा रह गया। ज़हरा अरसलान से बात करके मुड़ी तो ज़हरा को मुसलसल अपने जूते में कुछ चुभता हुआ महसूस हो रहा था। ज़हरा लाउंज में पड़े सोफे पर बैठ गई और अपना दायां पैर सैंडल से आज़ाद किया। ज़हरा अपने जूते को टिश्यू से साफ़ कर रही थी और उसे उल्टा सीधा करके देख रही थी कि वो क्या चीज़ है जो इसके पाँव में चुभ रही है।
اسی وقت حدید لاؤنج میں داخل ہوا تھا۔ ارحم نے اس کی شیلف پر کولڈ ڈرنک گرا دی تھی جسے صاف کرنے کے لیے وہ اندر آیا تھا، لیکن اپنے سامنے کے منظر کو دیکھتے ہوئے وہ وہیں منجمد ہوا تھا۔ سامنے موجود لڑکی جس نے گولڈن حجاب لیا ہوا تھا اپنی موٹی موٹی آنکھوں میں بیزاری لیے اپنے جوتے کو الٹا سیدھا کر کے دیکھ رہی تھی۔ حدید اسے جتنی دفعہ بھی ملا تھا وہ اسے مختلف لگی تھی، ایک نئی زہرا، اور آج بھی وہ اسے سب سے مختلف لگی تھی۔ حدید کا دل زہرا کو دیکھ کر آج کچھ الگ ہی انداز میں دھڑکا تھا۔ آج اس کے دل نے ایک عجیب سی خواہش کی تھی، اسے مسلسل دیکھنے کی، ایک لمحے کے لیے بھی نظریں نہ ہٹانے کی۔ حدید کا دل بار بار کہہ رہا تھا کہ زہرا کے قریب جائے اور اس کے حجاب کو چھو کر دیکھے۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا اس تک آیا تھا۔ اس نے بلکہ ایک دفعہ بھی نہیں جھپکی تھی۔ شاید اسے ڈر تھا کہ یہ منظر آنکھوں سے اوجھل نہ ہو جائے، اور اس کے سامنے والے صوفے پر بیٹھ گیا۔ زہرا نے اپنی الجھی ہوئی نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ کین آئی ہیلپ یو؟ حدید نے یکٹک اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ زہرا کب سے جوتے کے ساتھ لگی ہوئی تھی، لیکن اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا چیز ہے جو اس کے پاؤں میں چبھ رہی ہے۔ اس کے پوچھنے پر زہرا نے ہلکی سی گردن ہلاتے ہوئے اپنا جوتا اس کی طرف بڑھایا تھا۔ حدید اس کے ہاتھ سے جوتا لے کر اس کا معائنہ کرنے لگا جیسے جناب کوئی موچی ہو۔ اگر اس وقت یہاں پر ہانیہ یا ہادی ان میں سے کوئی بھی آ جاتا تو ضرور یہ منظر دیکھ کر بے ہوش ہو جاتا۔ حدید نے آج تک کبھی اپنے جوتوں کو صاف نہیں کیا تھا، بلکہ وہ جوتوں کو ہاتھ میں پکڑنا تک گوارا نہیں کرتا تھا۔ ملازم اس کے بتائے ہوئے جوتے نکالتا تھا اور وہ مغرور سا کھڑے کھڑے اپنے جوتے پہنتا تھا، اور آج وہ اپنی تو کیا کسی لڑکی کے سینڈل ہاتھ میں پکڑے مرمت کر رہا تھا۔ کسی نے صحیح ہی کہا ہے، محبت انسان سے کیا کچھ نہیں کرواتی۔ زہرا اس دوران صوفے پر اپنے پیر فولڈ کر کے بیٹھی بڑی دلچسپی سے حدید کی کارروائی دیکھ رہی تھی۔ سینڈل کی سڑک کی ایک سائیڈ سے ایک چھوٹی سی کیل ابھری ہوئی تھی جو اس کے پیر میں چبھ رہی تھی۔ وہ کیل اتنی بڑی نہیں تھی کہ اسے کمپریس کرنے کے لیے کسی ہتھوڑی کی ضرورت ہو۔ حدید نے اپنے انگوٹھے سے اس کیل کو کمپریس کیا جس سے وہ اندر چلا گیا۔ حدید نے اپنی انگلی پھیر کر دیکھا، وہ کیل اب چبھ نہیں رہا تھا۔ حدید نے نرمی سے وہ جوتا زہرا کے پاؤں کے پاس رکھ دیا۔ اب پہن کر دیکھیے، حدید نے خاموش بیٹھی زہرا سے کہا۔ زہرا نے فوراً ہی اپنے پاؤں میں جوتا پہنا اور اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ اب اسے جوتا نہیں چبھ رہا تھا۔ زہرا کچھ بھی کہے بغیر اپنا ٹیبل پر پڑا موبائل اٹھا کر باہر کی طرف جانے لگی۔ ویسے جب کوئی آپ کی ہیلپ کرتا ہے تو اسے تھینکس کہتے ہیں، اٹس آ گڈ میز۔ حدید نے صوفے پر سے اٹھتے ہوئے کہا۔ نظریں ہنوز زہرا کی پشت پر تھیں، اسے اس کا اگنور کرنا بالکل بھی اچھا نہیں لگا تھا۔ زہرا کے باہر جاتے قدم اس کی بات سن کر رکے تھے اور پلٹ کر اسے دیکھنے لگی، جس نے ڈارک مونگی کلر کی شرٹ، اسکن پینٹ، اوپر سے اسکن کوٹ پہنے، اپنے کالے بالوں کو جیل سے سیٹ کیے، لمبی کھڑی مغرور ناک، اس کا جواب سننے کے لیے منتظر گرے آنکھیں جو اسی کو ہی تک رہی تھیں۔ وہ بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ اگر مقابل کوئی اور ہوتی تو اس کی اتنی توجہ پر خوشی سے پھولے نہ سماتی، لیکن مقابل زہرا حیدر تھی جو اپنا دل پہلے ہی کسی کے نام کر چکی تھی۔ آئی نو اباؤٹ دس مینر۔ زہرا نے ایک آئی برو اچکاتے ہوئے جیسے اپنے غصے کو ضبط کرتے ہوئے کہا، بھلا زہرا کو کہاں کسی کے طنز سننے کی عادت تھی؟ اوہو، پھر تو آپ نے تھینک یو کہا ہوگا۔ یقیناً میں نے نہیں سنا ہوگا۔ ویسے میں نے آج بات لیتے ہوئے
کان تو صاف کیے تھے، پھر کیوں آواز نہیں آئی؟ حدید نے معصومیت سے اپنی تھوڑی پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، جب میں نے کہا ہی نہیں تو آپ سنیں گے کیسے؟ زہرا اس کی ایکٹنگ سے اچھا خاصا چڑھی تھی۔ ویسے آپ کو نہیں لگتا تھا کہ آپ کو کہنا چاہیے؟ آفٹر آل میں نے آپ کی ہیلپ کی ہے۔ حدید چلتا ہوا زہرا کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا۔ میں نے تو آپ سے نہیں کہا تھا کہ میری ہیلپ کریں، آپ خود ہی آئے تھے، اس لیے میں تھینکس نہیں بولوں گی۔ اگر میں خود آپ سے ہیلپ لیتی تو ضرور آپ سے تھینکس بولتی۔ زہرا نے اپنی دونوں بازو سینے پر باندھ کر اسے ایسے دیکھا جیسے پوچھ رہی ہو کہ کیسی لگ رہی ہے میری فلاسفی۔ حدید نے اس کی بات سن کر اپنی دونوں آنکھیں گول گول گھمائی تھیں، جیسے اس کی فلاسفی سن کر اس کا دماغ ہی گھوم گیا ہو۔ اچھا تو پھر پرسوں جو میں نے آپ کی جان بچائی تھی، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ حدید کی نظریں مسلسل اس کے چہرے پر جمی تھیں۔ زہرا کو ایک پل کے لیے وہ رات کا منظر یاد آیا تھا۔ وہ صحیح کہہ رہا تھا، اگر وہ نہ آتا تو زہرا آج صحیح سلامت یہاں کھڑی نہیں ہوتی، لیکن اسے فوراً ہی اس کا مشکور ہونا، مطلب جھکنا بالکل بھی اچھا نہیں لگا، اور زہرا حدید کے لیے سدا ہی سے بے نیاز تھی، اس لیے اپنے لہجے میں لاپرواہی کا عنصر لاتے ہوئے بولی، اور آپ کا فرض تھا، خالہ جانی نے آپ کو میرا خیال رکھنے کا کہا تھا، جو کہ آپ نے بالکل بھی اچھے سے نہیں رکھا، نہ آپ مجھے چھوڑ کر جاتے اور نہ ہی میں گم ہوتی۔ حدید نے ایک منٹ کے لیے اپنی بات سے پیدا ہونے والا ڈر اس کے چہرے پر محسوس کیا تھا، لیکن اس کا بدلتا رنگ اور اس کی بات نے حدید کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ پیدا کی تھی۔ وہ چلتا ہوا ایک قدم آگے بڑھا تھا اور زہرا کے قریب ہوتے ہوئے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، میں تمہیں اب کبھی بھی چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ حدید کو بھی اپنی حالت یاد آئی تھی۔ پہلی دفعہ اس نے خود کو بہت بے بس محسوس کیا تھا۔ حدید مصطفیٰ اپنی غلطیوں کو بار بار نہیں دہراتا، اور تمہیں کھونا میرے لیے اپنی ذات کو کھونے کے برابر ہے۔ حدید نے یہ بات زہرا کی آنکھوں میں دیکھ کر کہی تھی۔ زہرا اس کی گرے آنکھوں میں آج پہلی دفعہ براہ راست دیکھ رہی تھی۔ ان آنکھوں میں محبت ہی محبت تھی، زہرا کے لیے اس کی فکر تھی، اس کی چاہ تھی۔ جذبات سے بھرپور یہ آنکھیں حدید کا دل کا حال سنا رہی تھیں۔ کیا اسے زبان سے کچھ بھی کہنے کی ضرورت تھی؟ سب کچھ تو ان آنکھوں نے بیان کر دیا تھا۔ زہرا کو پتہ ہی نہیں چلا کہ کب اس کے گال پر سے ایک آنسو موتی کی طرح ٹوٹ کر گر گیا تھا۔ وہ یہ سب تو احمد کی آنکھوں میں دیکھنا چاہتی تھی، اپنے لیے، ہاں بالکل یہی سب، لیکن یہاں پر آنکھیں ہی تو بدلی تھیں، جبکہ جذبات تو وہی تھے۔ باہر اچانک میوزک کی آواز تیز ہوئی تھی، جس سے زہرا کسی ٹرانس کی کیفیت سے نکلی تھی اور کچھ بھی کہے بغیر باہر کی طرف بھاگی تھی۔ پیچھے حدید کھڑا خاموشی سے اسے اپنے سے دور جاتا دیکھ رہا تھا۔ حدید کے لیے یہ احساسات، یہ جذبات نئے تھے، لیکن زہرا، وہ تو ان سب سے واقف تھی۔ وہ تو اپنی ناکام محبت کی دیوار میں قید تھی، جس سے وہ کبھی بھی نکلنا ہی نہیں چاہتی تھی، کبھی بھی نہیں، کسی قیمت پر بھی نہیں۔ ہادی کب سے اپنے سامنے کھڑی لڑکی کی ہر حرکت پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ ہادی جناب کو اس آدھے گھنٹے میں اس لڑکی پر کرش آ گیا تھا۔ اس لڑکی کا موبائل بجنے لگا تھا، جسے سننے کے لیے وہ لڑکی قدرے سائڈ پر پڑے ایک ٹیبل کے پاس گئی تھی، کال سننے کے لیے، جہاں سے پارٹی کی انٹریس شروع ہوتی تھی۔ وہ لڑکی کوئی اور نہیں، ماہم عادل تھی۔ ہادی کو اس سے بات کرنے کا موقع مل گیا۔ ہادی کچھ سوچتے ہوئے جا کر ماہم کے بالکل پیچھے کھڑا ہو گیا۔ 5 منٹ تو ماہم اپنی امی سے فون پر باتیں کرتی رہی، پھر کال بند کر کے جب پلٹی تو ہادی نے اسے ڈرانے والے انداز میں بھوک کہا تھا، جس سے ماہم اپنی جگہ سے اچھلی تھی اور پیچھے پڑے ٹیبلز کی طرف بیلنس کھونے کی وجہ سے گرنے ہی والی تھی۔
جب ہادی نے جلدی سے ایک ہاتھ سے اس کی بازو اور دوسرے ہاتھ میں اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے گرنے سے بچایا تھا۔ ہادی تو صرف ڈرانا چاہتا تھا، اس کا اسے گرانے کا کوئی اور ارادہ نہیں تھا۔ اب منظر کچھ یوں تھا کہ ہادی نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ ماہم کا ہاتھ اور بازو پکڑا ہوا تھا، جبکہ ماہم کی آنکھوں میں گرنے کا خوف صاف دکھائی دے رہا تھا۔ بیچاری ماہم کے ستارے آج کل بہت گردش میں چل رہے تھے۔ اسی وقت ارسلان اندر انٹر ہوا تھا، جس کے چہرے پر ایک خوبصورت سی مسکراہٹ تھی، لیکن اندر داخل ہوتے ہی اس منظر کو دیکھنے کے بعد ارسلان کے ماتھے پر ڈھیروں شکنوں کا جال ابھرا تھا۔ اس کی مسکراہٹ سمٹی تھی، اسے اپنے اندر کچھ ٹوٹتا ہوا محسوس ہوا تھا، شاید وہ اس کا دل تھا۔ ارسلان کو وہاں کھڑے ابھی 1 منٹ ہی ہوا تھا، وہ یہاں پر کوئی تماشا نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے ضبط کر گیا۔ اتنے میں ہی فیصل وہاں پر آ گئے اور ارسلان سے گلے ملنے لگے۔ گلے ملنے کے بعد اس کا حال چال پوچھا اور اسے اپنے ساتھ لے جاتے ہوئے عائشہ کی ٹیبل کی طرف چل دیے۔ ارسلان عائشہ سے اور باقی سب سے ملا۔ اس دوران وہ کن آنکھوں سے ہادی اور ماہم کو دیکھ رہا تھا۔ ماہم نے فوراً ہی سنبھلتے ہوئے انتہائی غصے میں اپنے ہاتھ ہادی سے چھڑوائے تھے اور اس پر چلائی تھی، "How dare you to touch me? I said how." ماہم کا چہرہ غصے سے لال ہو رہا تھا۔ ہادی نے کچھ بھی کہنے کی بجائے کان پکڑ لیے اور فوراً سوری کرنے لگا۔ "I am really very very sorry. میرا ارادہ آپ کو گرانے کا نہیں تھا، میں تو بس آپ کو ڈرانے کی..." "کیا مطلب آپ کا کہ آپ مجھے ڈرانے آئے تھے؟ کیا ہم لوگ جانتے ہیں ایک دوسرے کو، یا آپ کا اور میرا کوئی مذاق چل رہا ہے؟ آپ اپنے آپ کو سمجھتے کیا ہیں؟ میں ابھی فیصل انکل کو بتاتی ہوں." ہادی کی بات ماہم نے بیچ میں ہی روک دی تھی اور انتہائی غصے سے اس کی کلاس لے رہی تھی۔ ارد گرد تیز میوزک چل رہا تھا جس سے کوئی بھی اس کی طرف متوجہ نہیں تھا۔ "ارے میں نے آپ سے سوری بولا تو اگر میں آپ کا ہاتھ نہ پکڑتا تو آپ بہت بری طرح سے گرتی۔ عجیب لڑکی ہیں آپ، بجائے مجھے تھینکس کہنے کے آپ ہیں کہ مجھے ہی باتیں سنا رہی ہیں، اور ہینڈسم لڑکوں سے بات کرنے کا یہ کون سا طریقہ ہے؟" ہادی نے تو اپنی ایک بات ایسے کہی کہ سامنے والے کی اگر غلطی نہ بھی ہو تو بھی اسے لگے کہ اس کی غلطی ہے۔ ماہم نے اس کی بات سن کر اپنے دانت پیسے تھے، اسے بے حد غصہ آ رہا تھا۔ سامنے موجود شخص تو بحث کم کرنے کے بجائے مزید بڑھا رہا تھا۔ ماہم کچھ بھی کہے بغیر اپنا پیر پٹکتی وہاں سے جانے لگی، جب ہادی نے اسے دوبارہ روکا۔ "ایکسکیوز می، بات تو سنیے، جس کام کے لیے میں آیا تھا مجھے وہ تو کرنے دیں۔" ہادی نے 1 منٹ میں اپنی شکل پر مسکینیت طاری کی تھی۔ "کون سا کام؟" ماہم نے حیرانی سے پوچھا اور اپنے سامنے کھڑے شخص کو دیکھا جو پل پل رنگ بدلتا تھا۔ "وہ ایکچولی نا میرا موبائل کہیں کھو گیا ہے، مجھے مل نہیں رہا ہے، پتہ نہیں میں کہیں رکھ کر بھول گیا ہوں، تو میں کیا کروں؟" ماہم نے بیزاریت سے کہا۔ "اب ایک انسان ہی دوسرے انسان کے کام آتا ہے نا، مجھے آپ کی مدد کی ضرورت تھی، آپ ایک دفعہ اگر اپنے موبائل سے میرے نمبر پر کال کر دیں تو شاید مجھے مل جائے۔" ہادی نے اپنی بات کہہ کر بڑی امید سے اس کی طرف دیکھا۔ "اور آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ میں آپ کو کال کروں گی یا میں آپ کی ہیلپ کروں گی؟ آپ کسی اور سے جا کر کیوں نہیں کہتے؟ اور ویسے بھی اتنے شور میں آپ کا موبائل کی آواز کیسے آئے گی؟" ماہم کو یہ شخص کچھ مینٹل لگا۔ "مجھے اس پارٹی میں سب سے زیادہ ایماندار آپ لگ رہی ہیں، پتہ نہیں کیوں میرا دل کہہ رہا ہے کہ آپ کا دل بھی آپ کی طرح ہی خوبصورت ہوگا، اسی لیے تو میں آپ سے ہیلپ لینے آیا ہوں۔ پلیز انکار مت کریں، آپ کی ایک کال سے کسی غریب کا بھلا ہو سکتا ہے۔ آپ کو نہیں پتہ میں نے یہ موبائل کمیٹیاں ڈال ڈال کر لیا تھا،
اب میرے پاس اور پیسے نہیں ہیں کہ میں نیا موبائل خریدوں، پلیز ایک کال کا سوال ہے۔ ہادی نے یہ باتیں جس انداز میں کہی تھیں، ایک بس آنسوؤں کی ہی کمی تھی، ورنہ شکل سے تو وہ روتا ہوا ہی محسوس ہو رہا تھا۔ ماہم کو نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی شکل دیکھتے ہوئے ہنسی آ رہی تھی، جسے وہ اپنے ہونٹوں میں دباتے ہوئے بولی، بتائیے کیا نمبر ہے آپ کا، اور اپنا موبائل آن کرنے لگی۔ اس کی بات سے ہادی کی شہد رنگ آنکھیں چمکتی تھیں اور فوراً اپنا نمبر بتانے لگا۔ ماہم نے ہادی کا نمبر ڈائل کرنے کے بعد کال کی تو ہادی نے اپنا موبائل کوٹ کی جیب سے نکال کر ماہم کے سامنے لہرایا اور مسکراتے ہوئے بولا، تھینک یو مجھے اپنا نمبر دینے کے لیے۔ ہادی اپنی بات کہہ کر وہاں پر رکا نہیں تھا، کسی جن کی طرح وہاں سے غائب ہوا تھا، اور ماہم پہلے تو حیرت سے دیکھتی رہی کہ کیا ہوا، اور پھر اسے اپنی بے وقوفی پر بے انتہا غصہ آیا۔ ارسلان کا سر درد سے پھٹ رہا تھا۔ وہ جب یہاں آیا تھا تو بہت خوش تھا، لیکن یہاں آتے ہی جو اس نے دیکھا، ماہم کا اس کے ہاتھوں میں ہاتھ، ماہم اس سے کھڑی باتیں کر رہی ہے، ماہم اس کو اپنا نمبر دے رہی ہے، یہ سب مناظر ہی ارسلان کا دماغ خراب کرنے کے لیے کافی تھے۔ کبھی کبھی وقت اور حالات ایسے پیدا ہو جاتے ہیں کہ جو چیز ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ ہمیں درست لگتی ہے، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہوتی ہے۔ بس کسی اپنے کے لیے دل میں بدگمانیاں نہ ہوں تو غلط فہمیاں بھی پیدا نہیں ہوتی، لیکن ارسلان کے دل میں تو پہلے ہی ماہم کے لیے بدگمانیاں گھر بنائے بیٹھی تھی، تو پھر غلط فہمی کو کیوں نہ جگہ ملتی اس گھر میں۔ وہ عائشہ کے پاس ہی بیٹھا ہوا تھا جب عائشہ نے اسے اپنی طرف متوجہ کیا۔ کیا بات ہے ارسلان، تم کچھ پریشان لگ رہے ہو، طبیعت تو ٹھیک ہے نا تمہاری؟ عائشہ نے فکر مندی سے پوچھا۔ وہ اسے آج کافی مرجھایا مرجھایا لگ رہا تھا۔ نہیں خالہ جان، میرے سر میں بہت درد ہو رہا ہے، بس اسی وجہ سے، ارسلان نے ہلکی سی مسکراہٹ چہرے پر لاتے ہوئے کہنا لگا۔ آر یو شیور؟ جاؤ جا کر ریسٹ کر لو، تم مجھے تھکے تھکے لگ رہے ہو، عائشہ نے فکر مندی سے اس کے گال چھوتے ہوئے کہا۔ ارسلان ان کی بات سن کر مسکرایا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، آپ فکر نہ کریں، میں گھر جا کر ہی ریسٹ کروں گا۔ تم گھر جاؤ گے یہاں سے واپسی پر؟ لیکن آپا تو کہہ رہی تھی کہ تم واپس راولپنڈی جاؤ گے، کل تمہاری کوئی میٹنگ ہے۔ جانا تو تھا، لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ جو کام مجھے بہت پہلے کر لینا چاہیے تھا وہ اب بھی نہ کیا تو بہت دیر ہو جائے گی، اس لیے ابو لوگوں کے ساتھ ہی گھر جاؤں گا، ارسلان نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ اچھا چلو، جیسے تمہیں مناسب لگے۔ تم ماہم سے ملے؟ میں نے اسے خاص انویٹیشن دے کر بلوایا ہے، عائشہ نے اسے چھیڑنے والے انداز میں کہا۔ جی دیکھا تھا میں نے اسے، کافی مصروف تھی، اس سے تو میں آج گھر جا کر ملوں گا، ارسلان نے ایک پھیکی سی مسکراہٹ چہرے پر لاتے ہوئے کہا، اور زہرا سے ملنے کا کہہ کر وہاں سے چلا گیا۔ زہرا خاموشی سے اپنی امی کے پاس بیٹھی ایک غیر مرئی نکتے کی طرف دیکھتے ہوئے حدید کی باتوں، اس کے لہجے کے بارے میں سوچ رہی تھی جو کہ اسے پریشان کر رہا تھا۔ کیا وہ مجھ سے محبت کرتا ہے؟ ایسا نہیں ہو سکتا، میں نے کبھی اسے کوئی امید نہیں دلوائی، پھر وہ ایسا سوچ بھی کیسے سکتا ہے؟ وہ نڈھال سی کرسی کی پشت سے ٹیک لگائے یہ سب سوچ رہی تھی۔ ارسلان نے پیچھے سے آ کر زہرا کی آنکھوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے اس کے کان کے قریب ہو کر بولا، گیس می۔ ارسلان، زہرا نے اپنی آنکھوں سے اس کے ہاتھ ہٹاتے ہوئے کہا۔ وہ ارسلان کے پرفیوم کی خوشبو لاکھوں میں پہچان سکتی تھی۔ ارسلان مسکراتے ہوئے اس کے سامنے والی چیئر پر جا بیٹھا۔ اس وقت ٹیبل پر وہ دونوں ہی بیٹھے تھے۔ ارسلان نے اس کی آنکھوں کو بہت غور سے دیکھا۔ زہرا نے اس کا یوں خود کو جائزہ لیتے دیکھتے ہوئے پوچھا، کیا دیکھ رہے ہو؟ زہرا نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ وہ کیوں اسے غور سے دیکھ رہا ہے۔ تم روئی ہو؟
अरसलान उसकी आंखों में हल्की सी सुर्खी को देख चुका था। क्या देख रहे हो? ज़हरा ने इधर उधर देखते हुए कहा और समझ गई थी कि वो क्यों गौर से इसे देख रहा है। तुम रोई हो? अरसलान उसकी आंखों में हल्की सी सुर्खी देख चुका था। वो मेरे दुपट्टे का कोना हवा से मेरी आंख में टच हुआ था, बस इसीलिए तुम्हें लगा। ज़हरा ने साफ झूठ बोला था। उसकी आंखें उसकी बात का साथ नहीं दे रही थीं। अरसलान उसका झूठ समझ चुका था। उसे लगा ये फिर अहमद के लिए रोई होगी, इसलिए बात बदलता हुआ बोला, तुम पर हिजाब सूट कर रहा है। अरसलान ने मुस्कुराते हुए कहा, ये आपकी मंगेतर का कारनामा है। आपने देखा नहीं, हम दोनों ने सेम ड्रेसिंग की है। ज़हरा ने उसकी तवज्जो सामने वाले टेबल पर बैठी आयशा के साथ बात करती माहम की तरफ दिलवाई, जो 5 मिनट पहले ही वहां आकर बैठी थी। अरसलान ने महज इतना ही कहा, भाई आपको याद है ना कि आपने आज माहम से सॉरी करना है। ज़हरा ने उसका प्रॉमिस याद करवाया। इस बात पर अरसलान का हलक तक कड़वा हुआ था। हाँ याद है मुझे, हम कोई और बात कर सकते हैं, अरसलान ने थोड़ा बेजार होते हुए कहा। शिवर ज़हरा ने फौरन उसकी बात पर सर हिलाया। मुझे लगता है तुम्हारा इस्लामाबाद में काफ़ी दिल लग गया है, तभी तो तुम्हें घर की याद नहीं आ रही। अरसलान ने बात बदली थी। हाँ थोड़ा थोड़ा, और मैं कौन सा आयशा खाला के पास पहली दफ़ा रहने आई हूँ, इससे पहले भी तो वो 2 माह तक रहती आई हूँ। ज़हरा ने आम से अंदाज में कहते हुए अरसलान की तरफ देखा था। कहाँ गई थी सैर करने, और किसके साथ? अरसलान ने अपने सामने नज़र आती लड़की को देखते हुए कहा, जो शायद किसी बात पर मुस्कुरा रही थी। सिर्फ फैसल मस्जिद ही गई थी। खाला जानी के नेबर के साथ, और एहसन था हमारे साथ, लेकिन अब फैसल अंकल आ गए हैं तो हम उन्हीं के साथ जाएंगे। ज़हरा अरसलान के हाथ में पहनी हुई ब्रांडेड घड़ी पर अपनी शहादत की उंगली फेर रही थी। गुड, खाला जानी के नेबर से मिलवाया था थोड़ी देर पहले मुझे। फैसल अंकल ने काफ़ी अच्छे लगे थे मुझे, और मेहमान नवाज भी। कल हम सबको डिनर पर इनवाइट कर रहे थे, लेकिन अबू ने माजरत कर ली कि हम तो आज रात ही वापस चले जाएंगे। हाँ बहुत ख्याल रखते हैं। एहसन और आयशा खाला का काफ़ी अच्छी दोस्ती है दोनों फैमिलीज़ में। ज़हरा ने वहीं खोए हुए अंदाज में कहा। तुमने खाना खाया? अरसलान ने याद आते ही फ़ौरन पूछा। नहीं, दिल नहीं कर रहा, ज़हरा ने थोड़ी बेजारी से कहा। चलो उठो और खाना खाते हैं, मुझे तो बहुत भूख लग रही है। अरसलान ने ज़हरा की बाजू पकड़ते हुए उसे खड़ा किया और खाने की टेबल की तरफ ले गया। वो उसे खाना खिलाने के लिए तरह तरह के बहाने आजमाता था। वो उसका भाई कम, माँ ज़्यादा थी। अरसलान का खुद बिल्कुल भी मूड नहीं था खाना खाने का, लेकिन वो जानता था कि अगर वो खुद उसे अपने साथ नहीं खिलाएगा तो वो बाद में भी नहीं खाएगी।